پر کی طرح شیخوپورہ میں بھی کشمیر کے مسلمانوں پر بھارتی مظالم، بربریت اور غاصبانہ قبضہ کے خلاف یوم سیاہ کے سلسلہ میں ضلع کونسل ہال میں سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ صوبائی وزیر ڈیزاسٹر مینجمنٹ میاں خالد محمود، ڈپٹی کمشنر شیخوپورہ سید طارق محمود اور ڈی پی او شیخوپورہ غازی صلاح الدین تقریب کے مہمان خصوصی تھے۔ مقررین نے سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے کشمیر کے تاریخی پس منظر پر روشنی ڈالی۔ ڈپٹی کمشنر شیخوپورہ سید طارق محمود بخاری نے کہا کہ کشمیری بھائیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے ہم یوم سیاہ منا رہے ہیں۔ سیاسی عمارتوں پر پرچم سر نگو رہے گا۔ اس موقع پر طلباء اور طالبات نے کشمیر کے حوالے سے ترانے بھی پیش کیے۔ آخر میں اظہار یکجہتی کشمیر ریلی بھی نکالی گئی، جو کہ ضلع کونسل سے شروع ہو کر چھتری چوک پر اختتام پذیر ہوئی۔